अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद नंदलीब। नाजरीन, मैं ट्रेवल कर रहा हूँ लेकिन खबर बहुत इंपॉर्टेंट है। खबर ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो आने वाले 3 जजेस थे उनका रास्ता रोकने के लिए और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो 8 से 10 जजेस लाए जा रहे थे उनका रास्ता रोकने के लिए अब सुप्रीम कोर्ट के 4 बहादुर जजेस ने बहुत बड़ा अपसेट कर दिया है। ये खत इतना ज्यादा अहम नहीं है जितना इसमें शामिल होने वाले जजेस का होना बहुत अहम है। सिर्फ यही नहीं है, इसके बाद एक और बहुत बड़ा अपसेट हो रहा है, वो भी आपको बता रहे हैं। लेकिन जी, सुप्रीम कोर्ट के अंदर 4 जजेस ने नए जजेस की तैनाती के प्रोसेस को रोकने के लिए बहुत बड़ा खत लिखा है, बहुत बड़ा अपसेट किया याहिया अफरीदी के लिए। उन्होंने मुतालबा कर दिया है कि 26वीं आईनी तरमीम के केस में सबसे पहले फुल कोर्ट बनाई जाए। ये कौन कर रहा है? ये सुप्रीम कोर्ट के 4 बहादुर बड़े तगड़े जज कर रहे हैं। चीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब, उनको अब चीफ जस्टिस कहना चाहिए। उसूली तौर पे उनका हक था, उनके हक के ऊपर डाका डाला गया, तीसरे नंबर से बंदा उठाकर लाया गया। अब 2 सीनियर मोस्ट जजेस इस पूरे प्रोसेस का हिस्सा हैं। इसमें जस्टिस मुनीब अख्तर भी हैं, इसमें जस्टिस आयशा मलिक भी हैं, इसमें जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब भी हैं। और इन 4 के चारों जजेस ने जी लिखा है कि 26वीं आईनी तरमीम केस में आईनी बेंच फुल कोर्ट का कह सकता है, यानी फुल कोर्ट बनाया जाए। वो ये कहते हैं कि सबसे पहले ये 26वीं आईनी तरमीम का जो मसला है इसको हल किया जाए। उसके बाद उन्होंने ये भी लिखा है कि नए जजेस आए तो फुल कोर्ट कौन सी होगी, ये एक तनाजा बनेगा, यानी एक बहुत बड़ा इशू बन जाएगा कि अब फुल कोर्ट कौन सी होगी। वो फुल कोर्ट होगी जिसमें आने वाले जो भर्ती होने वाले जजेस जो खुद उस 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, क्या वो फुल कोर्ट होगी? लिहाजा उस फुल कोर्ट को तो कोई तस्लीम ही नहीं करेगा। उसके बाद उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस का ट्रांसफर हुआ है। आइन के मुताबिक नए जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोबारा हलफ लाजम है। यहां पे वाजे तौर पे पैगाम है जस्टिस सरफराज डोगर के लिए, जस्टिस सरफराज साहब के लिए। सरफराज साहब, आप घर जाएं, आपका यहां पे बनता नहीं है, इस्लामाबाद आपको ऐसे कबूल नहीं करेगा। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस, 2 सीनियर मोस्ट जजेस ये कह रहे हैं। उसके बाद जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अतर मिनल्ला के नए जजेस के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हलफ लेना बहुत जरूरी है। उनके ऊपर लाजम है कि वो हलफ लें। आइन के मुताबिक नए जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोबारा हलफ लेना बहुत जरूरी था। हलफ के बगैर इन जजेस का जज होना मशकूक अमल होगा। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ये कह रहे हैं। अच्छा, ये बात याद रखें कि ये सिर्फ 4 ये नहीं है, इसमें जस्टिस अकील अब्बासी भी आएंगे, इसमें सुप्रीम कोर्ट के दूसरे इंडिपेंडेंट जजेस भी आएंगे। आप देखेंगे रफ्ता रफ्ता ये खेल बन रहा है, अभी अभी खिचड़ी पक रही है। उन्होंने कहा कि हलफ के बगैर इन जजेस का जज होना मशकूक है। इसके बावजूद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट को तब्दील किया जा चुका है। यानी सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस का यह मानना है, ये सिर्फ 4 नहीं, अगेन इसमें 5 से 6 जजेस और भी शामिल हो सकते हैं। उन्होंने ये कहा कि ये जज नहीं है, इनको जज तस्लीम नहीं किया जाएगा। सीनियरिटी लिस्ट को तब्दील किया गया। 26वीं आईनी तरमीम पर फुल कोर्ट तश्कील दी जाए, और जब तक फुल कोर्ट तश्कील नहीं दी जाती उस वक्त तक इन जजेस की तकर्री का अमल उसको रोका जाए। इस्लामाबाद के अंदर जो हाई कोर्ट के अंदर अपॉइंटमेंट हुई है उसको भी 4 जजेस मुतालबा कर रहे हैं कि फिल 4 रोका जाए, और जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है 8 जजेस की, मुतालबा ये किया जा रहा है कि वहां पे भी आप जजेस की अपॉइंटमेंट को रोक दें। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तबादलों और सीनियरिटी का मामला हल होने तक नए जजेस ना लगाए जाएं। 8 नए जजेस के लिए 10 फरवरी को होने वाला जुडिशियल कमीशन का इजलास मुअख्खर किया जाए। ये हुक्म दे रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी को कि आप जो काम कर रहे हैं ये गलत है, आप ये ठीक काम नहीं कर रहे। मौजूदा हालात में जजेस लाने से कोर्ट पैकिंग का तासुर मिलेगा। मीडिया कहता था इमरान खान ने कह दिया, कुछ पुराने वकला ने कह दिया, तो बात समझ आती थी। यार, कोर्ट पैकिंग हो रही है। कोर्ट पैकिंग का ये मतलब है कि आप हर इदारे के अंदर, हर अदालत के अंदर अपनी मर्जी के इतने जज चुन दो कि कोई आपके खिलाफ जाने की इस्तेताद ही ना रखे। और ये आज इमरान खान नहीं कह रहा, आज मीडिया नहीं कह रहा, आज सीनियर वकला नहीं कह रहे, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठे हुए सीनियर मोस्ट जज ये कह रहे हैं कि आप कोर्ट पैकिंग कर रहे हो। याहिया अफरीदी साहब, आप कोर्ट पैकिंग कर रहे हो। आप जो काम कर रहे हो, जस्टिस जो आईनी बेंच के
بڑے تمام سربراہیں کرتا دھرتے ہیں، ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ غلط کام کر رہے ہو۔ موجودہ حالات میں ججز لانے سے کورٹ پیکنگ کا تاثر ملے گا کیا سر؟ مل چکا ہے۔ پوچھنا چاہتے ہیں عدالت کو اس صورتحال میں کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ جو جھوٹے کچھ بےروپی عدالت کے اندر بیٹھ کے کہتے ہیں ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں بڑا دکھ لگ رہا ہے آئین کا، ہم بھی اپنے ادارے کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم بھی عدلیہ کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ کہتے ہوتے ہیں کچھ آنسو بہاتے ہیں، مگر مچ کے آنسو بہاتے ہیں کچھ سپریم کورٹ کے اندر لوگ بیٹھ کے، تو ان کو یہ مخاطب کر رہے ہیں 4 ججز کہ بھائی کیوں عدالت کو اس حالت میں آپ لے کے جا رہے ہیں؟ کیوں آپ وہ کام کر رہے ہیں جو قاضی عیسیٰ کر کے گیا ہوا ہے؟ پوچھنا چاہتے ہیں کہ عدالت کو اس صورتحال میں کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ کس کے ایجنڈے اور مفاد پر عدالت کو اس صورتحال سے دوچار کیا جا رہا ہے؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے سر۔ بالکل ایجنڈا ہے 4-5 لوگوں کا یہاں پہ اس ملک کے اندر، نواز شریف کی حکومت کو 2 نمبر جعلی حکومت کو پلانٹ کر کے اس کی قیمت چکائی سپریم کورٹ کے سینئر موسٹ جج منصور علی شاہ صاحب آپ نے، اور یہ فراڈ کیا آپ کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ نے۔ اب جس فراڈ کو دوبارہ چیف الیکشن کمشنر بنایا جا رہا ہے، یہ تمام کا تمام فراڈ، یہ سہولت کاری اس غلیظ انسان نے کی ہے جس کی بنیادیں پڑی ہیں، اور یہ سب آپ کو بہت اچھے سے پتہ ہے۔ یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے فارم 47 کی جو حکومت ہے اس کو یہاں پہ اقتدار بخشنے کے لیے، اس کو یہاں پہ طاقت دینے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ یہ پاکستان کا بچہ جانتا ہے، یہ آپ ہم سے نہ پوچھیں، یہ آپ ان کو بتائیں۔ آپ کو اس خط میں بتانا چاہیے تھا کہ یہ جو بندوبست کیا جا رہا ہے اس مصنوعی نظام کے لیے کیا جا رہا ہے، جس میں 2 ٹکے کے لوگوں کو اکٹھا کر کے جج بنا دیا گیا، اور اب ان سے اپنی مرضی کے فیصلے لیے جائیں گے، اور اب 26ویں آئینی ترمیم تک تعیناتی مؤخر کی جائے، وہ حکم دے رہے ہیں کم از کم آئینی بینچ سے فل کورٹ کی درخواست پر فیصلے تک تعیناتی مؤخر کی جائے۔ آئینی بینچ بالکل کبھی بھی فل کورٹ نہیں بنائے گا۔ آپ تمام ججز کو اکٹھا کریں، آپ الگ سے عدالت لگائیں، جس طرح پہلے تاریخ کے اندر ہو چکا ہے 1998 میں، جب 2 عدالتیں بنی تھی اور 2 چیف جسٹس بن گئے تھے، ایک اجمل میاں صاحب تھے اور جسٹس سجاد علی شاہ تھے۔ سجاد علی شاہ کو غلط طریقے سے چیف جسٹس بنایا گیا، ایسے ہی جیسے یحییٰ افریدی کو بنایا ہوا ہے، اور عدالت لگی، 9 جج بیٹھے، انہوں نے اڑا کے رکھ دیا اور اجمل میاں چیف جسٹس بن گئے تھے۔ تو آپ بھی کریں گے، کوئی قیامت نہیں آ جائے گی۔ تھوڑا سا نکلیں اپنے اس خول سے سب لوگ باہر۔ اور پھر جی انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی سینیارٹی طے ہونے تک ججز کی تعیناتی روکی جائے۔ بڑا لمبا چوڑا خط ہے، بڑا زبردست خط ہے یہ، اس میں دستخط کیے سید منصور علی شاہ صاحب نے، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے، جسٹس اطہر من اللہ نے، اور جسٹس منیب اختر نے۔ اچھا، اطہر من اللہ صاحب کی نا کبھی کبھی سمجھ نہیں آتی، وہ لیفٹ رائٹ کرتے رہتے ہیں، اور ہوپ فلی اب کیا ہوگا، اب آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ خط جو ہے وہ بارش کا پہلا قطرہ ہے، اس کے بعد مزید خطوط آئیں گے، اس کے بعد مزید رد عمل آئے گا ججز کا۔ اور ابھی تو دیکھیں یحییٰ افریدی صاحب جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں کریں گے، وہ ہنسیں گے، وہ اس خط کو انجوائے کریں گے، وہ کہیں گے کہ یار یہ دیکھو میں نے کس کام پہ لگا دیے، یہ قاضی عیسیٰ کے دور میں بھی یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے، چونکہ ان کو پتہ ہے جی ان کا قلعہ جو ہے وہ مضبوط ہے، وہ پیچھے تگڑے ہیں، ان کے پیچھے ادارے کھڑے ہیں، ان کے پیچھے حکومت ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، یہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے، یہ خدا کا اصول ہے کہ خدا کہتے ہیں کہ میں وقت کو لوگوں کے درمیان نہ گھماتا ہوں۔ ایک وہ بہت بڑا فرعون تھا قاضی عیسیٰ، جو عدالت کے اندر کسی کو بات نہیں کرنے دیتا تھا، جو لفظ چھین لیتا تھا منہ سے، جو بولنے نہیں دیتا تھا وکلا کو، جو کہتا تھا میں پولیس بلا کے باہر نکلوا دوں گا آپ کو۔ اس کی بڑی فرعونیت تھی، بڑی دہشت تھی اس کی۔ یہ بات مت بھولیں کہ آج اس کا کوئی نام لیوا نہیں ہے، آج وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے وہ کہاں ہے، آج وہ منہ چھپاتا پھر رہے، وہ پبلک کو فیس نہیں کر سکتا، اس کے اوپر اتنا بوجھ ہے۔ اس نے جو تباہی پھیری ہے، انسانی حقوق کو پامال کیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ فطرت احتساب نہیں کرتی؟ اللہ تو قرآن میں یہ بھی کہتا ہے کہ میری مرضی کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہل سکتا۔ تو وہ مت اس طرف جائیں، ابھی بھی ٹھیک کر سکتے ہیں، بہت سارے چیزیں ابھی ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ آج بڑی لمبی چوڑی کارکردگی کی ایک لسٹ جاری کر دی یحییٰ افریدی صاحب نے کہ بھائی میرے دور میں پچھلے کچھ عرصے میں 4000 جو مقدمات تھے وہ ان جو ڈیلے تھے ان میں کمی آ گئی ہے۔ تو بھائی تمہارے دور میں کمی آ گئی ہے تو کیوں نئے جج بھرتی کر رہے ہو؟ قومی خزانے کے اوپر اربوں روپے کے پڑیں گے۔ یہ جو 8 ہیرے لائے جا رہے ہیں یہ مقدمے سننے کے لیے نہیں لائے جا رہے، یہ بیلنس کرنے کے لیے، پیک کرنے کے لیے لائے جا رہے ہیں، اپنی عددی اکثریت بنانے کے لیے لائے جا رہے ہیں۔ اگر جواز یہ ہے آپ کی کارکردگی کا کہ آپ نے کچھ مہینے کے اندر اندر بہت سارے مقدمات کو اڑا دیا، 8000 مقدمات کا کیسز کا فیصلہ دے دیا ہے، تو پھر چلے
1 سال اور لگائیں، سارے مقدمات ختم کریں، پھر کیوں قومی خزانے کے اوپر اتنا بوجھ ڈالنے جا رہے ہیں؟ کیا جواز ہے ان نئے ججز کا؟ کوئی جواز نہیں ہے، صرف اور صرف یہ ہے کہ اس حکومت کے اندر ایسے ٹاؤٹ آ جائیں اس عدالت کے اندر جن کی وجہ سے اس اقتدار کو تھوڑی سی طوالت مل جائے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔